تیری توفیق سے جتنا قرآن حکیم پڑھا گیا چاہے کچھ سور مبارکہ تلاوت ہوئیں درود پاک تسبیح تعلیم اور کلمات تو اپنے کرم سے انہیں قبول فرما اور اپنی شان کریمی کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابعین تبع تابعین امام تجین صوفیاء کاملین عارفین سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی شیخ عبدالدین حجی اجمیری بہاءالدین نقشبند شیخ صدرالدین سربتی تمام اور اللہ کو چاہتے ہوئے الہی بالخصوص ان مرحومین جن کا اس محفل میں ذکر ہوا ہے ان کو اس کا ثواب ملے اس کے علاوہ بھی جتنے مومن مرد عورتیں اس دار فانی سے اٹھ گئے ہیں اللہم اغفر لہم وارحمہم واسترہم بسترک الجمیع اب اللہ اللہم نبر قبورہم برد مزاجہم بجر قبورہم وقتم مراستہم اللہ ہماری دعاوں کو آل ایمان کے حق میں قبول فرما اور اس پر ہمیں تو اپنی رحمت کے بھرپور نعمت عطا فرما اللہ ہمیں بھی ان سے کر جب ہم دنیا سے جائیں تو آل ایمان ہمارے حق میں بھی ہاتھ اٹھا کر تجھ سے ہمارے حق میں رحمت بخشش مغفرت طلب کرنے والے الہی ان تمام دوستوں کو بزرگوں کو ساتھیوں کو بڑوں کو برکات نصیب فرما حفاظت فرما ان کے بچوں کی حفاظت فرما اس ماحول میں ان کے ایمان جان مال اولاد کو حفاظت فرما اللہ ہمارے تمام عالم اسلام میں خاص طور پاکستان میں امن و امان کو پیدا فرما جو پریشانیاں بے چینیاں ہیں قلق ہیں ان کو دور فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام.